अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फ़लाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद निसार शराज़ी। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 5 का सबक नंबर 14 पढ़ेंगे। आज हम पारा नंबर 5 सूरह अन-निसा की आयत नंबर 68 से शुरू करेंगे। सबक शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने अल-फ़लाह इस्लामिक टीचर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराए मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फ़लाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके, और सदका जारिया समझकर इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाउ ज़बर व, मीम या ज़बर मई, व मई या पेश यो, व मई यो, ता ज़ेर ती, व मई युती, आइन लाम ज़ेर इल, व मई युतिइल, लाम खड़ी ज़बर ला, व मई युतिइल्ला, हा ज़बर हा, व मई युतिइल्लाह, वाउ रा ज़बर वर, रा ज़बर रा, वर्रा, सीन वाउ पेश सू, वर्रसू, लाम ज़बर ला, वर्रसूल, फा ज़बर फा, हमज़ा पेश उ, फ़उ, लाम खड़ी ज़बर मद ला, फ़उला, हमज़ा ज़ेर ई, काफ ज़बर का, फ़उलाइका, मीम ज़बर मा, आइन लाम ज़बर अल, मअल, लाम ज़बर ला, मअल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, नून ज़बर न, मअल्लज़ीन, हमज़ा नून ज़बर अन, आइन ज़बर आ, अनआ, मीम लाम ज़बर मल, अनअमल, लाम खड़ी ज़बर ला, अनअमल्लाह, हा पेश हो, अनअमल्लाहु, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, अलई, हा मीम ज़ेर हिम, अलैहिम, मीम ज़ेर मी, अलैहिम मी, नून नून ज़बर नन, अलैहिम मिनन, नून ज़बर न, अलैहिम मिनन्न, बा या ज़ेर बी, या खड़ी ज़ेर यी, अलैहिम मिनन्नबिय्यी, नून ज़बर न, अलैहिम मिनन्नबिय्यीन, वाउ स्वाद ज़बर वस, स्वाद दाल ज़ेर सिद, वस्सिद, दाल या ज़ेर दी, वस्सिद्दी, क़ाफ या ज़ेर की, वस्सिद्दीक़ी, नून ज़बर न, वस्सिद्दीक़ीन, वाउ शीन ज़बर वश, शीन पेश शो, वशो, हा ज़बर हा, वशुहा, दाल अलिफ मद ज़बर दा, वशुहदा, हमज़ा ज़ेर ई, वशुहदाई, वाउ स्वाद ज़बर वस, स्वाद खड़ी ज़बर स्वा, वस्सा, लाम ज़ेर ली, वस्साली, हा या ज़ेर ही, नून ज़बर न, वस्सालिहीन, वाउ ज़बर व, हा ज़बर हा, सीन पेश सो, वहसो, नून ज़बर न, वहसुन, फ़ाद, हमज़ा पेश ओ, लाम खड़ी ज़बर मद ला, उला, हमज़ा ज़ेर ई, उलाई, काफ ज़बर का, उलाइका, रा ज़बर रा, फ़ा या ज़ेर फ़ी, रफ़ी, क़ाफ दो ज़बर क़न, रफ़ीक़न, वमन युतिइल्लाह वर्रसूल फ़उलाइका मअल्लज़ीन अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन्नबिय्यीन
والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك لذبر ذا لام ذيلي ذالي كاف لام ذبر كل ذلك فضاد زبر فض لام بيشلو ذلك الفضل ميم زير مي نون لام ذبنل من اللام كري ذبلا هذه من الله واو ذبر و كاف ذبر كا فا كري ذبر فا وكفى با لام ذير بال لام كري ذبلا هذه بالله عين ذبر ع لام يا ذلي علي ميم دو زبر من عليما. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. يا كري زبر مد يا همزة يا زبر أي يا پیش یو يا أيو ها لام زبر هل لام زبر لا يا أيها اللا ذال يا ذي نون زبرنا يا أيها الذين همزة كري زبر ميم زبر ما آما نون واو پیش نو آمنوا خا پیش خو ذال واو پیش ذو خذوا حاذر ذير حذ را ذبر حذر كاف ميم پیشكم حذركم فانون زبر فان فذير في فانفي را واو پیش رو فانفروا ثا پیثو بالي زبر با ثبا تا دو زيرتين ثبات همزة زبر واو نون زير وين أوين فا زير في أوين في را واو بشرو أوين فرو جيم زبر جا ميم يا زير مي جمي عين دو زبر عن جميعا. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. واو زبر و همزة نون زير إن نون زبرنا وإن ميم نون زير من كاف ميم بيشكم منكم لام زبر لا ميم لام زبر مل لمل لام زبر لا لمل يا پیش یو لمل یو با طا زبر بد لمل یبت طا زیر طی لمل یبطی همزة نون زبر أن نون زبرنا لمل يبطي أن فا زبر فا همزة نون زير إن فإن همزة زبر أ صاد لي زبر صا أصا باتا زبر بت كاف ميم پیشكم أصابتكم ميم پیشمو أصابتكم صاد يا ذير صي با زبر با أصابتكم مصيبة تا دو پیشتن أصابتكم مصيبة قاف لي زبر قا لام زبر لا قال قاف دال زبر قد همزة نون زبر أن عين زبر ع أنع ميم لام زبر مل أنعمل لام كلي زبر لا ها پیش هو أنعم الله عين زبر ع لام يا زبر لي يا زبر يا علي همزة ذال ذير إذ لام ميم زبر لم إذ لم همزة زبر أ كاف ميم پیشكم
أكم ميم ذبر ما أكم عين ذبر ع أكم مع ها ميم بيشهم أكم معهم شين زبر شا ها يا ذير هي شهي دال دو زبر دن شهيدا وإن منكم ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا واو ذبر و لام ذبر لا همزة نون زير إن ولا إن همزة ذبر أ صاد ألف ذبر صا أصا با ذبر با كاف ميم بيشكم أصابكم فا ضاد ذبر فض لام ميم دو بيشلم فضل ميم ذير مي فضل مي نون لام ذبر نل لام كري ذبر لا فضل من الله هذه فضل من الله لام ذبر لا يا ذبر يا لا يا قاف وبيشقو لا يقو لام نون زبر لن نون زبرنا لا يقولن كاف ذبر كا همزة لام ذبر ال كأل كألم تا ذبر تا كاف نون بيشكم تكم با يا ذبر بي نون زبرنا بين كاف ميم بيشكم بينكم واو ذبر و با يا ذبر بي وبي نون ذبرنا وبين ها الٹا پیش ہو وبينه ميم زبر ما واو دال زبر ود مود دال زبر دا مودة تا یا دو پیش توئی مودة یا کھڑی زبر یا مودة یا لام یا زبر لی تا زبر تا نون یا زیرنی مودة یا لیتنی کاف نون پیش کن تا پیش تو کنتو میم زبر ما عین زبر ع ها میم پیش هم معهم فا زبر فا همزة زبر أ فا واو پیش فو فأفو زا زبر زا فأفوز فا واو زبر فو زا دو زبر زن فوزا عين زبر ع ضا يا ذير ضي عظي ميم دو زبر من عظيما ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما صدق الله العظيم سامعین اکرام آج کا سبق یہی تھا کل انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو صحیح معنوں میں سیکھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.